اگر ہم جیل کی سلاخوں سے ڈرتے تو آپ 8 سال تک جیل کی سلاخوں کے پیچھے سڑتا رہا. لوگ سمجھتے رہے کہ آج ٹوٹ جائے گا, کل ٹوٹ جائے گا, پرسوں ٹوٹ جائے گا. 8 سال تک انتظار کیا, لیکن سب کو معلوم ہوئی, سب کو پتا چل گیا کہ آپ ٹوٹنے والا نہیں ہے,